اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Dear and respected viewers, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dear, you are watching your favorite program Iqra, and I am your host Dr. Jameel Rathor. In this particular religious Quranic program, we teach our viewers how to recite Holy Quran with proper pronunciation and accurate accent. So according to the format and discipline of our program, first we shall give you the recitation of holy verses. And our today's program consists of verse number 23 to 26 of Surah Hamim, As-Sajda of the 24th part of Al-Quran. And as usual, you are requested to listen to these verses according to the teaching of the Quran, in which Allah subhanahu wa ta'ala says, وَإِذَا قُرِئَ الْقُرْآنُ فَاسْتَمِعُوا لَهُ وَأَنْصِتُوا لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ. When Quran is recited, hear it properly, attentively, and be silent, so that you may have mercy. So let us listen to these verses respectfully for achieving the blessings of the God. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وذلكم ظنكم الذي ظننتم بربكم أرداكم فأصبحتم من الخاسرين فإن يصبروا فالنار مثوى لهم وإن يستعتبوا فما هم من المعتبين وقيضنا لهم قرناء فزينوا لهم ما بين أيديهم وما خلفهم وحق عليهم القول وحق عليهم القول في أمم قد خلت من قبلهم من الجن والإنس إنهم كانوا خاسرين وقال الذين كفروا لا تسمعوا لهذا القرآن والغوا فيه لعلكم تغلبون
صدق الله العظيم. Dear viewers, we were listening the holy verses of Al-Quran, and definitely we are feeling the grandeur and sweetness of Al-Quran. And now we proceed with its word-by-word recitation, that is by splitting or breaking the verse into words. And you are requested to listen to these verses as well as repeat with me for better and fluent recitation of Al-Quran. وَذَٰلِكُمْ ظَنُّكُمُ الَّذِي ظَنُّكُمُ الَّذِي ظَنَنْتُمْ بِرَبِّكُمْ بِرَبِّكُمْ أَرْدَاكُمْ أَرْدَاكُمْ فَأَصْبَحْتُمْ مِنَ الْخَاسِرِينَ فَأَصْبَحْتُمْ مِنَ الْخَاسِرِينَ فَأَصْبَحْتُمْ مِنَ الْخَاسِرِينَ فَإِنْ يَصْبِرُوا فَالنَّارُ مَثْوًى لَهُمْ وَإِنْ يَسْتَعْتِبُوا فَمَا هُمْ مِنَ الْمُعْتَبِينَ وَقَيَّضْنَا لَهُمْ قُرَنَاءَ فَزَيَّنُوا لَهُمْ مَا بَيْنَ أَيْدِيهِمْ وَمَا خَلْفَهُمْ عَلَيْهِمُ الْقَوْلُ فِي أُمَمٍ قَدْ خَلَتْ مِنْ قَبْلِهِمْ مِنَ الْجِنِّ قَبْلِهِمْ مِنَ الْجِنِّ والإنس إنهم كانوا خاسرين وقال الذين كفروا لا تسمعوا لهذا القرآن والغوا فيه لعلكم تغلبون. Dear viewers, the second segment of our program has completed. Now we come to the final and very, very important segment of our program, because in which we give you this lesson in several types. First we recite verse by verse, and these verses become prominent on your television screen. And then we translated or romanized these verses, particularly for those viewers who are unfamiliar with Arabic alphabet as compared to English alphabet. And this exercise is followed by Urdu English translation, and in the end we also give you the brief explanation of these holy verses. So in this segment we give you translation, recitation, as well as the explanations of the holy verses of Al-Quran, and you are
requested to listen to these verses according to the teaching of the Quran, and I pray God grant you the capability and understanding and act upon the holy verses of Al Quran. Ameen. أرداكم فأصبحتم من الخاسرين وذلكم ظنكم الذي ظننتم بربكم أرداكم فأصبحتم من الخاسرين ان اردو اور تمہارے اسی گمان نے جو تم اپنے رب کے بارے میں کیا کرتے تھے تمہیں ہلاک کر دیا پس تم ہو گئے نقصان اٹھانے والوں میں سے. In English, this is your conception which you formed for your Lord, and it has ruined you. So now you are amongst the losers. فَإِنْ يَصْبِرُوا فَالنَّارُ مَثْوًى لَهُمْ وَإِنْ يَسْتَعْتِبُوا فَمَا هُمْ مِنَ الْمُعْتَبِينَ. فَإِنْ يَصْبِرُوا النَّارُ مَثْوًى لَهُمْ وَإِنْ يَسْتَعْتِبُوا فَمَا هُمْ مِنَ الْمُعْتَبِينَ. ان اردو پس وہ صبر کریں یا نہ کریں آگ ہی ان کا ٹھکانہ ہے اور اگر وہ اس وقت رضا الہی چاہیں گے تو وہ ان میں سے نہیں ہوں گے جن پر اللہ راضی ہوا. Then, if they endure, the fire is their destination, and they beg to please Allah, then none would accept their pleasing. وَقَيَّضْنَا لَهُمْ قُرَنَاءَ فَزَيَّنُوا لَهُمْ مَا بَيْنَ أَيْدِيهِمْ وَمَا خَلْفَهُمْ وَحَقَّ عَلَيْهِمُ الْقَوْلُ فِي أُمَمٍ قَدْ خَلَتْ. ان اردو اور ہم نے مقرر کر دیے ان کے لیے کچھ ساتھی پس انہوں نے آراستہ کر دکھایا انہیں اگلے اور پچھلے گناہوں کو اور ثابت ہو گیا ان پر فرمان عذاب ان قوموں کی طرح. In English, and we appoint for them some companions who made to appear fair seeming to them what is before them and what is behind them. And the sentence was justified against them along with those groups. قَدْ خَلَتْ مِنْ قَبْلِهِمْ مِنَ الْجِنِّ وَالْإِنسِ إِنَّهُمْ كَانُوا خَاسِرِينَ. قَدْ خَلَتْ مِنْ قَبْلِهِمْ مِنَ الْجِنِّ وَالْإِنسِ
إِنَّهُمْ كَانُوا خَاسِرِينَ. ان اردو ان قوموں کی طرح جو ان سے پہلے گزر چکی تھیں جنوں اور انسانوں سے, وہ سب اگلے پچھلے نقصان اٹھانے والے تھے. That had already gone before them from amongst the jinn and mankind. Undoubtedly, they were losers. وَقَالَ الَّذِينَ كَفَرُوا لَا تَسْمَعُوا لِهَذَا الْقُرْآنِ وَالْغَوْا فِيهِ لَعَلَّكُمْ تَغْلِبُونَ. In Roman, وَقَالَ الَّذِينَ كَفَرُوا لَا تَسْمَعُوا لِهَذَا الْقُرْآنِ وَالْغَوْا فِيهِ لَعَلَّكُمْ تَغْلِبُونَ. ان اردو, اور کہنے لگے وہ کافر, مت سنا کرو اس قرآن کو اور شور و غل مچا دیا کرو اس کی تلاوت کے درمیان, شاید تم اس طرح غالب آ جاؤ. In English, and the infidel said, listen not to this Quran and make absurd noise therein, haply you may overcome. ناظرین کرام, ہمارا آج کا سبق اپنے اختتام کو پہنچا. ان آیات میں ہمیں بتایا جا رہا ہے کہ اللہ کے مقابل کسی کو پکارنا یہ شرک ہوا کرتا ہے, اور جو لوگ ایسا گمان کرتے ہیں حقیقت میں وہ نقصان اٹھانے والے ہوا کرتے ہیں. ہم عام طور پر ایک دوسرے کو بھی پکارتے ہیں, بزرگوں کو پکارتے ہیں, اور اس کے ساتھ ساتھ ہماری سوشیولوجی ہے, ہم باقاعدہ پڑھتے ہیں کہ جب کوئی مشکل کام ہو جائے تو علاقے کے جو معتبر ہوتا ہے یا جس کے پاس قوت حاکمہ ہوتی ہے, جو اتھرائز پرسن ہوتا ہے, چاہے اس کا کوئی بھی عہدہ ہو, تو ہم اس سے جا کر ہیلپ لیتے ہیں, اس کو پکارتے ہیں. لیکن اگر اللہ کے مقابل ہم کسی کو پکاریں یہ سمجھ کر کہ ہم اس کو پکار رہے ہیں, یہ اللہ سے مقابلہ کر سکتا ہے, یہ ہمیں دے سکتا ہے, یا یہ کہ اس کو ہم پکار رہے ہیں اور اس کو پکارنا اس نیت سے ہو کہ یہ حقیقت میں مدد کرنے کی طاقت اپنی ذات سے رکھتا ہے, تو یقیناً یہ شرک ہوتا ہے. لیکن اگر ہم یہ کہتے لائف سیونگ ڈرگ ہے, زندگی بچانے والی ادویات ہے, ڈاکٹر کے پاس جاتے ہیں, شفا کے لیے جاتے ہیں, اور ہمارا نقطہ نظر یہ ہو کہ ڈاکٹر تو فقط وسیلہ ہے, یہ دوائیاں تو فقط وسیلہ ہے, حقیقی شفا اللہ کے ہاتھ میں ہے, تو یہ عین توحید ہے. لہذا ہم لائف سیونگ ڈرگ کہتے ہیں کہ زندگی بچانے والی ادویات, لیکن یہ ہمارا مجاز ہوتا ہے, ہمارے ذہن میں یہ ہوتا ہے کہ یہ دوا کی جو تاثیر ہے, یہ تاثیر پیدا کرنے والی ذات اللہ کی ذات ہے. لہذا افعال ناقصہ اگر کوئی اللہ کی جانب نسبت کرتا ہے تو یقیناً یہ کفر ہوا کرتا ہے. کوئی اللہ کے مقابل کسی کو پکارے کفر ہے. اللہ سے کوئی اچھا گمان نہ رکھے بلکہ اس کے متعلق اگر کوئی غلط گمان کرتا ہے, مثلاً یہ کہ رب ایسا ہے جس کو نیند آ جاتی ہے, رب ایسا ہے کہ جس کے احکامات معطل ہو گئے ہیں, رب ایسا ہے کہ جس کو اونگ آتی ہے, یا کوئی یہ کہے کہ رب جھوٹ بول سکتا ہے لیکن بولتا نہیں. کچھ لوگوں نے یقیناً یہ گمان بھی رکھا ہوگا کہ اللہ جھوٹ بول سکتا ہے لیکن بولتا نہیں. تو جتنے بھی افعال ہیں, جتنے بھی امور ہیں, یہ ناقص ہیں. اور افعال ناقصہ یعنی غلط کاموں کی نسبت اللہ کی جانب کرنا, یہ کفر ہوا کرتا ہے, بدترین کفر ہوا کرتا ہے. لہٰذا ہمیں ہمیشہ سے اس سے بچنا چاہیے. اور پھر ہمیں بتایا گیا, وقال الذین کفروا لا تسمعوا لہذا القرآن والغوا فیہ لعلکم تغلبون, کہ بہت سے لوگ ایسے تھے کفار میں کہ جب قرآن ان کے سامنے پڑھا جاتا تھا تو ایک تو طریقہ یہ تھا کہ وہ کہتے کہ صاحب یہ کہانت ہے, یہ جادو ہے, یہ کسی جنات سے سن کر یہ کلام پڑھا جا رہا ہے, کوئی کہتا جناب یہ شعر ہے, تو مختلف قسم کے آبجیکشنز قرآن پر لگائے جاتے تھے. لیکن جو ان کے بڑے بڑے ادیبا اور فصحا بلغا ہوا کرتے تھے وہ رد کر دیتے تھے, وہ کہتے نہیں جناب, نہ یہ شعر ہے نہ کہانت ہے, تو بڑا اعلیٰ کلام ہے, لہذا وہ زج ہو جایا کرتے تھے. دوسرا طریقہ ان کا یہ تھا کہ وہ قرآن کی آیات جب پڑھی جاتی تھی تو کانوں میں انگلیاں ٹھوس لیا کرتے تھے. لیکن بہت سے لوگ ایسے تھے کہ جب قرآن پڑھا جاتا تھا اور قرآن پڑھا جائے اور صاحب قرآن پڑھ رہے ہوں
تو پھر دلوں پہ اثر کیوں کرنا ہو, بہت سے لوگوں کے دلوں پر اثر ہوا کرتا تھا. لہٰذا انہوں نے کیا ایک طریقہ بنایا کہ جب قرآن پڑھا جاتا تھا تو وہ شور مچانا شروع کر دیا کرتے تھے تاکہ قرآن کی آواز کسی کے کانوں میں نہ جا سکے. اور یاد رکھیے, یہ شیطان کا طریقہ ہے. جب حضرت داؤد علیہ السلام زبور کی تلاوت کیا کرتے تھے, وَلَقَدْ آتَيْنَا دَاوُودَ يَا مِنَّا فَضْلًا يَا جِبَالُ أَوِّبِي بھی مَعَهُ وَالطَّيْرِ, تو پھر جتنے بھی پہاڑ تھے, چرند پرند تھے, وہ ان کے ساتھ اللہ کی تسبیح و تحلیل کیا کرتے تھے. شیطان نے یہ دیکھا کہ لوگ سارے کے سارے ان کی زبور کو سننے کے لیے دوڑ جاتے ہیں اور اس کا کام نہیں بن رہا, تو اس نے پھر بانسری اور دیگر غنائم ایجاد کیے, میوزیکل انسٹرومنٹس اس نے ایجاد کیے تاکہ جب وہ تلاوت شروع کریں حضرت داؤد تو ادھر سے وہ ڈھول اور باجا شروع کر دے, ان کے کانوں میں زبور کی آواز ہی نہیں جائے گی تو مدہوش کس طرح ہوں گے, توحید کی طرف کس طرح دوڑے جائیں گے. لہٰذا یاد رکھیے کہ قرآن مجید فرقان حمید کو روکنا کہ لوگوں کے کانوں میں نہ جائے تو یقیناً یہ شیطانی فعل ہے. اللہ تبارک و تعالی ہمیں ان افعال ناقصہ سے اور ایسے افعال سے جو کفر کی طرف لے جاتے ہیں, شیطان کی راہوں کی طرف لے جاتے ہیں, اللہ ہمیں بچنے کی توفیق عطا فرمائے اور راہ استقامت پر, راہ مستقیم پر استقامت کے ساتھ گامزن فرمائے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. اقرا باسم ربک الذی خلق, خلق الإنسان من علق. اقرأ.